Hi, welcome to CompTIA Security Plus Certification. This is SY0601 Complete Training Course. जैसा कि आपको पता है हमने कोर्स शुरू किया हुआ है CompTIA Security Plus Certification के ऊपर. आज हम अपना मॉड्यूल नंबर 4 स्टार्ट कर रहे हैं और मॉड्यूल नंबर 4 के अंदर जो पहली हमारे पास सब कैटेगरी है वो है असेस एन ऑर्गेनाइजेशनल सिक्योरिटी, कि हम उसकी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की सिक्योरिटी को असेस करने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली वो क्या है और हम उससे किस तरह बेनिफिट ले सकते हैं. जैसे कि आपने देखा है, मैंने पहले ही आपको इसका पूरा प्लान बता दिया है कि इस मॉड्यूल के अंदर हम लोग क्या करेंगे. तो पहले हम एसेस ऑर्गेनाइजेशनल सिक्योरिटी के ऊपर बात करेंगे. अब जब हम ऑर्गेनाइजेशनल सिक्योरिटी के ऊपर बात करते हैं तो हमारे पास पहली चीज़ जो सामने आती है वो आती है रिकॉनेसेंस. रिकॉनेसेंस को हम फुटप्रिंटिंग भी कहते हैं. As per the definition, it's a art of information gathering using active और passive methods. आपको याद होगा हमने पहले active और passive reconnaissance के ऊपर बात की थी. Footprinting is a process of gathering the information about a specific target or using the operating system commands. Command line tools use होते हैं, जैसे कि हम command prompt वगैरह के ऊपर different उसके बारे में किसी भी target के बारे में information लेने की कोशिश करते हैं. अब यहाँ पे समझने की कोशिश करें कि हमारे पास, जैसे कि यहाँ पे लिखा है कि हमारे पास एक्टिव मेथड्स होते हैं और पैसिव मेथड होते हैं. अब एक्टिव मेथड का मतलब ये होता है कि हम इंफॉर्मेशन गैदरिंग करने के लिए किसी भी पब्लिकली अवेलेबल रिसोर्सेज को टारगेट करते हैं और उसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन लेते हैं. जैसे कि उस टारगेट के आईपी एड्रेस, उसकी रिलेशनशिप, उसके लोग, उनकी इन्फॉर्मेशन, कंटेंट, उनके इंटरेस्ट वगैरह, ईमेल और रिमोट एक्सेस पोर्टल्स, ये सारी डिटेल्स. अब इसके अंदर आपको ये जहन में रखना पड़ेगा कि पैसिव जब भी एक रिकॉनेसेंस होती है उसके अंदर हम पेनिट्रेट नहीं कर रहे होते, वी आर जस्ट गैदरिंग द इंफॉर्मेशन, कि हम सिर्फ इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहे होते हैं. एक्टिव के अंदर क्या होता है कि हम टेक्निकल टूल्स या ऑटोमेटेड सिस्टम्स या कोई भी स्क्रिप्ट्स यूज़ करते हैं टू एक्टिवली एंगेज विद द टारगेट, टू रिकॉन, या कोई भी इंट्रूसिव या उसके अंदर इंट्रूजन करने की कोशिश करते हैं. जैसे कि नेटवर्क कनेक्शंस हैं, हम उसके पोर्ट्स वगैरह को देखेंगे और उसकी इस तरह की बेसिक इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश करेंगे. अब इसके लिए आपको याद होगा हमने एक टूल यूज़ किया था जिसे हम OSINT कहते हैं. आप वो यूज़ कर सकते हैं. उसके अंदर आपको बहुत सारी इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि आप किस तरह उसके थ्रू रिकॉनेसेंस वगैरह को कर सकते हैं. अब आगे आपको ये समझना पड़ेगा कि कमांड लाइन इंटरफेस या कमांड लाइन इंटरफेस टूल्स क्या होते हैं. अब कमांड लाइन इंटरफेस होती है जो कि कमांड प्रॉम्प्ट होती है किसी भी मशीन के ऊपर, जैसे कि विंडोज़ के अंदर भी कमांड प्रॉम्प्ट होती है. अब विंडो की अगर आपने कमांड प्रॉम्प्ट देखनी है, आप रन पे जाएंगे, आप CMD लिखेंगे या स्टार्ट क्लिक करके CMD भी लिखेंगे तो भी हमारे पास वो कमांड प्रॉम्प्ट आ जाती है. जैसे कि आप देखें, ये मैंने कमांड प्रॉम्प्ट विंडोज़ कंप्यूटर के ऊपर अपने खोल ली है. अब इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं. आप पिंग कर सकते हैं, आप ट्रेस राउट कर सकते हैं, आप डिफरेंट इन्फॉर्मेशन चीज़ों के बारे में ले सकते हैं. अगर आपको बेसिक यूजेज कमांड प्रॉम्प्ट का नहीं आता, आप सिंपल यहाँ पे हेल्प लिखेंगे और एंटर करें तो वो आपको सारी डिस्क्रिप्शन और चीज़ें बता देगा कि आपके क्या क्या इसके अंदर फीचर्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं. फर्दर अगर आपके पास एक कमांड है और आपको उसके बारे में नहीं पता कि आप उसे किस तरह यूज़ करेंगे, जैसे हमारे पास होता है IP config मैंने लिखा, उसके बाद मैं एक स्लैश डाल के क्वेश्चन मार्क अगर डालूंगा तो वो मुझे उसका कॉन्टेक्स्ट या उसका सिंटेक्स बता देगा कि हम इसे किस तरह यूज़ करते हैं. तो ये काफ़ी हेल्पफुल हो जाता है कि अगर आपको किसी कमांड का नहीं भी पता तो आप इस तरह उसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं. तो कमांड लाइन इंटरफेस इज़ यूज्ड टू इंटरैक्ट विद द कंप्यूटर यूजिंग द कमांड्स और स्क्रिप्ट्स फाइल्स. विंडोज़ कमांड लाइन इंटरफेस इज़ रेफर्ड एज कमांड प्रॉम्प्ट, जो कि मैंने आपको दिखाई है. लिनक्स के अंदर जब हम किसी भी कमांड लाइन को देखेंगे तो हम उसे टर्मिनल सेशन कहते हैं. इतना सा फ़र्क है कि वहाँ पे टर्मिनल सेशन है, विंडोज़ में हम कमांड प्रॉम्प्ट कह रहे हैं. अब इसके अंदर लोकल सिस्टम कमांड्स क्या होती हैं विंडोज़ के अंदर या दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम्स के अंदर, वो हम यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं. पहले आती है हमारे पास IP config, जो कि विंडोज़ में है, और अगर आप इसे यूनिक्स के ऊपर या लिनक्स के ऊपर यूज़ करेंगे तो उसे हम if config कहेंगे. ये डिस्प्ले करता है TCP/IP नेटवर्क कन्फिग्रेशन वैल्यूज़ या मॉडिफाइज करता है DHCP या DNS सेटिंग्स को. उसके बाद अगर हम ARP कमांड को देखें तो ARP कमांड करती है, ये डिस्प्ले करती है MAC to IP एड्रेस ट्रांसलेशन टेबल्स वगैरह आपको दिखाएगी. राउट कमांड जो है वो डिस्प्ले करती है IP राउटिंग टेबल्स. तो ये जितने भी आप यहाँ पे कमांड्स देख रहे हैं ये आप कमांड प्रॉम्प्ट के ऊपर भी रन कर सकते हैं. राउट अगर हम करेंगे तो ये डिस्प्ले करेगा हमें IP राउटिंग टेबल्स.
پنگ اگر ہم کریں گے تو یہ بتاتا ہے ہمارے پاس کہ جو ہمارا ہوسٹ جسے ہم پنگ کر رہے ہیں وہ الائیو ہے کہ نہیں، ریچیبل ہے کہ نہیں. اس کے لیے جو پیچھے یہ پروٹوکول یوز کر رہا ہوتا ہے وہ ICMP ہوتی ہے. ٹریسرٹ یا ٹریس راؤٹ یہ ڈسپلے کرتا ہے راؤٹ اینڈ میجرز دا ٹرانزٹ ڈیلیز آف پیکٹس کہ کتنا ڈیلے آ رہا ہے آپ کو وہ پیکٹ ریسیو کرنے میں. اس کے بعد اگر ہم پاتھ پنگ کریں تو یہ کمبائنز پنگ اینڈ ٹریسر ٹو آئیڈینٹیفائی دا لیٹنسی اینڈ نیٹ ورک لاس کہ آپ کا کتنا ایک رسپانس آ رہا ہے اس اپنے ہوسٹ سے جسے آپ پنگ کر رہے ہیں، اس کے بیچ میں ڈیلے کتنا ہے اور پیکٹ آپ کے کتنے لوز ہو رہے ہیں وہاں پہ. نیٹ اسٹیٹس آپ کو دکھاتا ہے نیٹ ورک کی اسٹیٹسٹکس، راؤٹنگ ٹیبلز اور پروٹوکولز. اور اسی طرح اگر ہم DNS کمانڈز دیکھیں اور NS لک اپ کرتے ہیں تو یہ کیوری کرتا ہے DNS ٹو obtain the domain name، IP ایڈریس میپنگ اینڈ ریکارڈ اس کی جو بیسک ڈیٹیلز ہوتی ہیں. اب ہمیں آگے دیکھنا ہے کہ پورٹ سکینرز کیا ہوتے ہیں. اب بہت سارے پورٹ سکینرز ہیں جو کہ آپ کو انٹرنیٹ پہ ملیں گے، بہت سارے فری بھی ہیں جو کہ آپ یوز کر سکتے ہیں، لیکن بہت سارے جو فری پورٹ سکینرز ہیں وہ ہمارا کافی حد تک کام کر دیتے ہیں. This tool is used to query the IP addresses on a network along with the ports on the target or network range. Locates IP address to host, determine the status of each device. اس کی انآتھورائز ڈیوائسز کو آپ کو دکھاتا ہے نیٹ ورک کے اوپر، ان کے IP ایڈریسز دکھاتا ہے، ان کی پورٹس دکھاتا ہے جو اوپن ہیں، کلوزڈ ہیں، اور ایک ویژول آپ کو ویو دیتا ہے. اب اسے آپ چیک کرنے کے لیے فری ٹول اویلیبل ہے، اینگری IP اسکینر ہے، یا آپ ایڈوانس پورٹ اسکینر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں جس کے تھرو آپ یہ ساری چیزیں دیکھ سکتے ہیں. اب آپ دیکھیں میں آپ کے ساتھ ابھی شیئر کرتا ہوں اپنی اسکرین کے اوپر کہ ہمارے پاس یہ میں نے ایک فری ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے سافٹ ویئر ایڈوانس پورٹ اسکینر. اس کے اندر جب میں نے اسکین کیا اپنے پورے وائی فائی نیٹ ورک کے اوپر تو اس نے مجھے یہ ڈیوائسز شو کی ہیں کہ یہ میری ڈیوائسز نیٹ ورک کے اوپر اویلیبل ہیں. ان کے میک ایڈریسز یہاں پہ شو ہو رہے ہیں اور آپ یہاں پہ دیکھیں کہ ان کی پورٹس بھی جو اوپن ہیں وہ اپیئر ہو رہی ہیں. جیسے میں یہاں پہ کلک کرتا ہوں تو یہ مجھے یہاں پہ اس کی ڈیٹیل دے رہا ہے کہ یہ الائیو ہے، اس کی میک ایڈریس یہ اپیئر ہو رہا ہے، اس کا IP ایڈریس ہے، ونڈوز کمپیوٹر ہے، اور اس کی یہ پورٹس اس وقت اویلیبل ہیں. اسی طرح ہم اگر دوسرے VMware کی کچھ کنیکٹڈ مشینز ہیں یا میرے پاس کوئی OnePlus کا موبائل فون ہے وہ کنیکٹڈ ہے تو اس کی ڈیٹیل ساری آپ کو آ رہی ہیں. اس طرح ہم سرچ کر سکتے ہیں. فردر اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو آپ پورٹس کے تھرو بھی کر سکتے ہیں کہ ویل نون پورٹس کے اوپر آپ یہاں پہ 8443 UDP یا TCP جس طرح بھی چاہیں آپ اسے سرچ کر سکتے ہیں اور ایون سارٹ کر سکتے ہیں یہاں پہ ڈیٹا کو. تو یہ طریقہ ہوتا ہے ٹو اسکین دی نیٹ ورک فار ڈفرینٹ تھنگس کہ آپ کو وہ ویژولائز کر دیتا ہے کہ آپ پورا دیکھ سکیں. اب نیٹ ورک میپنگ جو ہے وہ ایک اس طرح ہم کرتے ہیں کہ ایک نیٹ ورک ٹول ہوتا ہے which sends packets to the host and devices to analyze the response. اب یہ ہماری ہیلپ کرتا ہے ڈفرینٹ چیزوں میں، جیسے کہ ہمارے پاس ہے نیٹ ورک ڈسکوری، نیٹ ورک انوینٹری، ہوسٹ انیومریشن یا مانیٹرنگ دی اپ ٹائم آف یوزرس. اب اس کے لیے آپ اگر یوز کرنا چاہیں تو ایک ٹول بہت اچھا ہے جو کہ فری ہے، کمانڈ لائن کے اوپر کام کرتا ہے، جسے ہم Nmap کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ چاہیں تو ZenMap بھی یوز کر سکتے ہیں جو کہ گرافیکل یوزر انٹرفیس کے ساتھ ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ میں نے یہ ZenMap ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے. میں نے یہاں پہ سرچ کیا اپنے جتنے بھی IP نیٹ ورک اس کی پورٹ تھے، یعنی میرے پاس 2.4 اور 5 GHz کا نیٹ ورک چل رہا ہے، اس کے میں نے یہاں پہ دے دیے پاسبل IP رینجز. تو اس نے مجھے بتایا کہ ایٹ دا مومنٹ صرف ایک ہوسٹ اپ ہے. اب اس ہوسٹ کے بارے میں اگر آپ فردر ڈیٹیلز لینا چاہیں تو آپ یہاں پہ جیسے دیکھیں گے کہ اس کے اوپر کون کون سی پورٹس اس وقت اویلیبل ہیں، اوپن ہے، اور پھر اس کی ٹپالوجی کیا ہے. اگر آپ اس کے پاس زیادہ ہوں گے کلائنٹس وہ آپ کو اس کی انفارمیشن شو کر دے گا. اس کی یہ ہوسٹ ڈیٹیلز آپ کو یہاں پہ دیتا ہے کہ اس کی کیا کیا انفارمیشن ہے، اسکین آپ نے کیا کیا ہے. اور اگر آپ اس مشین کے اوپر ڈفرینٹ سروسز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے ٹاگل کر سکتے ہیں بٹوین سروسز اینڈ ہوسٹ. جیسے کہ ہم یہاں پہ آتے ہیں ٹپالوجی کے اوپر اور پورٹس کے اوپر تو یہ ہمیں اس کے بارے میں ساری انفارمیشن دے رہا ہے. آپ اسے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. فردر اگر آپ دیکھیں یہاں پہ آپ کے پاس انٹینس اسکین ہے، پھر ہمارے پاس اور بھی ڈفرینٹ آپشن ہیں جیسے کہ UDP اسکین آ رہا ہے ہمارے پاس، پھر ہمارے پاس TCP پورٹس آ رہی ہیں، انٹر اسکین ہے، پنگ اسکین ہے، ڈفرینٹ چیزیں ہیں، سلو کمپریہنسو. تو ڈپینڈ کرتا ہے آپ کس طرح کی ڈیٹیلز لینا چاہ رہے ہیں. فردر اگر آپ ڈیٹیلز دیکھنا چاہیں تو آپ اسے دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے پنگ کیا سارے ایڈریسز کو اور اس کے اندر اسے جو ہوسٹ ملا تو اس کے بارے میں اس نے یہاں پہ انفارمیشن دے دی ہے. فردر اگر آپ کے پاس زیادہ ہوسٹ ہیں تو اس کی یہاں پہ ڈیٹیلز یہ شو کر دے گا.
इसी तरह आप इसे सॉर्ट भी कर सकते हैं कि आप पोर्ट लेवल डिवाइसेस को यहाँ पे 1 बाय 1 शो कर सकते हैं। फिर हमारे पास अगला टॉपिक आ रहा है वनरेबिलिटी स्कैनर। इट डिटेक्ट्स एंड आइडेंटिफाइज दी होस्ट वनरेबिलिटीज़ के कौन सी नॉन वनरेबिलिटीज़ अवेलेबल हैं होस्ट की। ये आइडेंटिफाई करता है नॉन CVE कॉमन वनरेबिलिटी एंड एक्सप्लॉइट्स, उसे शो करेगा। और फिर ये आइडेंटिफाई करेगा कि अगर होस्ट के ऊपर कोई पैचेस मिसिंग है, और ये आइडेंटिफाई करेगा डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशंस अगर सिस्टम के ऊपर डली हुई हैं। तो इसके बारे में आपको ये सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। इसके बाद हमारे पास आता है वेब वनरेबिलिटी स्कैनिंग। ये टूल होता है जो कि वेब एप्लीकेशन के किसी भी नॉन वनरेबिलिटीज़ के बारे में हमें इंफॉर्मेशन देता है। अब उस नॉन वनरेबिलिटीज़ के अंदर हमारे पास क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग आ जाती है कि अगर आप किसी वेबसाइट पे जा रहे हैं या आपको कोई रोग वेबसाइट पे लेके जा रहा है और आपके यूज़र नेम पासवर्ड क्रेडेंशियल्स कॉपी करना चाह रहे हैं, तो उसके बारे में बताती है। SQL इंजेक्शन SQL सर्वर्स के है कि आप किस तरह उनसे डेटा निकाल लेते हैं, उसके बारे में बताएगा। कमांड इंजेक्शंस के बारे में बताएगा कि किस तरह कमांड्स के थ्रू आपके सिस्टम से डेटा चोरी हो सकता है। पाथ ट्रैवर्सल होता है कि आपकी जो रूट डायरेक्टरीज़ हैं किसी भी वेब सर्वर के ऊपर, उसके ऊपर एक्सेस है किसी को कि नहीं, वो देख सकता है इन्फॉर्मेशन के नहीं, ये सारी डिटेल्स होती हैं। फिर ये आइडेंटिफाई करता है इनसिक्योर सर्वर कॉन्फ़िगरेशंस को। अब इसके बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं जो कि आप OWASP की वेबसाइट पे इस लिंक पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपको हेल्प करेंगे। अच्छा, अब हमारे पास आता है पेन टेस्ट, जिसे हम पेनिट्रेशन टेस्टिंग भी कहते हैं। It's designed to be used in early stages of penetration testing to footprint the environment। कि हमें बेसिक एक स्टार्टिंग में ही बता दे पेनिट्रेशन टेस्टिंग से पहले कि आपकी ये सारी चीज़ें वीक हैं और आपको इसे फिक्स करना है। ये आपको बताता है आपके नेटवर्क के बारे में एक अटैकर्स प्रोस्पेक्टिव से, कि एक अटैकर जब एक नेटवर्क को अटैक करने की कोशिश करता है तो वो पॉसिबली किन चीज़ों को देख रहा होगा। फिर वो रन टारगेटेड ओपन सोर्स स्क्रिप्ट्स रन करता है जो कि आपको Nmap में मिल जाएंगे या मेटास्प्लॉइट के अंदर मिल जाएंगे, और ये आपके नेटवर्क को स्कैन करके आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन उसके बारे में दे देता है। इसके बाद हमारे पास आता है नेट फ्लो। फ्लो इज़ अ सीक्वेंस ऑफ पैकेट्स फ्रॉम सेंडिंग एप्लीकेशन टू रिसीविंग एप्लीकेशन। अब नेट फ्लो जो है ये एक सिस्को की प्रोटोकॉल है, और इसका मेन काम होता है कि ये एक्टिव ट्रैफिक जो है जो फ्लो कर रहा होता है इन एंड आउट किसी भी इंटरफेस के ऊपर, ये उसे मॉनिटर करता है, जिसे हम IETF स्पेसिफिकेशन भी कहते हैं, और नॉन IP फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन एक्सपोर्ट IPFIX है। फिर इसके बाद आता है एस फ्लो। ये यूज़ करता है सैम्पलिंग को इन एन अटेम्प्ट टू अचीव द स्केलेबिलिटी। इसके बाद ये हमें हेल्प करता है इन विजुअलाइजिंग द कंप्लीट फ्लो ऑफ ट्रैफिक। पॉइंट ऑफ ओरिजिन क्या है, पाथ क्या है, डेस्टिनेशन क्या है, इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देगा। फिर ये डेटा देखेगा कितना फ्लो कर रहा है नेटवर्क के ऊपर, और ये मॉनिटर करता है बैंडविड्थ। इसके अंदर एक अच्छी चीज़ क्या है कि ये डिस्टिंग्विश करता है बैंडविड्थ यूटिलाइजेशन को, यानी कि यूज़र कितनी यूटिलाइज कर रहा है, एप्लीकेशन कितनी यूज़ कर रही है, और एक स्पेसिफिक कोई प्रोटोकॉल कितनी एक बैंडविड्थ यूटिलाइज कर रही है। अब हमारे पास आता है पैकेट कैप्चर, जिसे हम नॉर्मल टर्म के अंदर स्निफिंग टूल्स भी कहते हैं। इट्स ए प्रोसेस ऑफ इंटरसेप्टिंग एंड लॉगिंग द ट्रैफिक फॉर एनालिसिस। कि हमने अगर कोई भी ट्रैफिक एनालिसिस के लिए कैप्चर करना है तो उसे हम पैकेट कैप्चर कहते हैं। नाउ प्रोटोकॉल एनालाइजर, जिसे हम स्निफर भी कहते हैं, इज अ टूल यूज्ड टू कैप्चर एंड एनालाइज द नेटवर्क पैकेट्स। अब आपको पता है कि वायर शार्क एक बहुत नॉन सॉफ्टवेयर है इस चीज़ के लिए, जो कि पैकेट्स कैप्चर करता है, और उससे आप उन पैकेट्स को कैप्चर करके उन्हें एनालाइज कर सकते हैं। पोर्ट मिरर क्या है? इट कैप्चर्स द नेटवर्क फ्लो फ्रॉम वन और मोर पोर्ट्स और a switch and send it to a device for analysis। कि इसे एक डिवाइस होती है जो हम कनेक्ट कर देते हैं, जो भी वायर कनेक्ट कर रही होती है इन बिटवीन ए राउटर एंड ए स्विच, और ये जितने भी पैकेट्स आ रहे हैं उनको ये मिरर कॉपी बनाता है और उसे डिवाइस के ऊपर भेजता है फॉर एनालिसिस। नेटवर्क टैप होता है एक हार्डवेयर डिवाइस विच इज़ इंस्टॉल्ड बिटवीन ए स्विच एंड ए राउटर। द डिवाइस मेक्स कॉपीज ऑफ द डेटा जो भी आ रहा है, और उसे फिर ये फॉरवर्ड करती है डिवाइस पे ताकि उसे एनालाइज किया जा सके। नाउ पैकेट कैप्चर मोड्स क्या हैं? पैकेट कैप्चर मोड हमारे पास 4 किस्म के आते हैं। एक है नॉर्मल होता है, फिर हमारे पास होता है प्रोमिस्क्यूअस, और फिर है अनफिल्टर्ड और फिल्टर्ड। नॉर्मल जो है ये नेटवर्क इंटरफेस कार्ड ये कैप्चर करता है फ्रेम्स ओनली विच आर इंटेंडेड फॉर एन इंटरफेस, के वो किस इंटरफेस के ऊपर जा रहे हैं सिर्फ उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेगा, और उन्हें फिल्टर करता है बाय मैक एड्रेसेस।
پھر اس کے بعد جو ہمارے پاس پرومسکیوس آتا ہے وہ نیٹ ورک انٹرفیس کارڈ انسٹرکشنز کو ایکسیپٹ کرتا ہے فریمز کو, اور اس کے بعد یہ ہے کہ یہ سارے فریمز کو کیپچر کرتا ہے ریگارڈلیس آف کہ اس کا انٹینڈڈ انٹرفیس کیا ہے. اسے یہ نہیں پتا کہ وہ کس ریسیپینٹ کے پاس جا رہا ہے کیا, اسے ہم اس والی ایکٹیویٹی کو زیادہ مانیٹر کرتے ہیں جب بھی ہم پیکٹ کیپچر کرنا چاہ رہے ہوں. پھر ہمارے پاس آتا ہے انفلٹرز, پیکٹس جو ہیں کیپچر کرتا ہے ریگارڈلیس آف دی ڈیٹا ایلیمنٹس. آل فلٹر کے اندر یہ ہوتا ہے کہ پیکٹس آر کیپچرڈ لمیٹڈ ٹو اسپیسیفک ڈیٹا ایلیمنٹس. نیکسٹ ہمارے پاس اس کی پروٹوکولز آ جاتی ہیں پیکٹ کیپچر کی, جس کے اندر ہم ڈفرینٹ پروٹوکولز یوز کرتے ہیں. اگین یہ پروٹوکولز ہیں, اسے ایز اٹ از ہم یوز کرتے ہیں. نیٹ ایس ایچ ہے, ٹی سی پی ڈمپ ہے, ٹی سی پی ریلے ہے, اور پھر وائر شارک ایک ٹول ہے, اور مائکروسافٹ نیٹ مون ہے. تو ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ نیٹ ایس ایچ کے اندر ونڈوز کمانڈ لائن انٹرفیس پیکٹ کیپچر ٹول ہے جو کہ ہم ونڈوز پہ یوز کرتے ہیں. ٹی سی پی ڈمپ جو ہے یہ یونکس اور لینکس کے اوپر یوز ہوتا ہے, کمانڈ لائن نیٹ ورک پیکٹ اینڈ کیپچر ٹول ہے. ٹی سی پی ریپلے کیا کرتا ہے کہ اگین یونکس یا لینکس آپریٹنگ سسٹم کے اوپر یہ ٹول چلتا ہے, اور اٹس یوز فار ری پلئنگ دا نیٹ ورک ٹریفک فرام فائل سیوڈ ود ٹی سی پی ڈمپ اور ادر پارٹیز, جسے ہم رائٹ کرتے ہیں پی سی کیپ 3 ورژن کے اوپر, یا اس کا وہ فارمیٹ ہوتا ہے. وائر شارک جو ہے وہ ایک فری ٹول ہے جس کے تھرو ہم پیکٹس کو کیپچر کرتے ہیں آف لائن انالیسس کے لیے. پلس مائکروسافٹ نیٹ مون ایک فری ان کی جی او آئی یوٹیلیٹی ہے ٹو کیپچر اینڈ انالائز دا پیکٹس. یہ ان کی طرح سے ڈسکنٹینیو کی کر دی گئی ہے, لیکن ابھی بھی ان کی ویب سائٹ کے اوپر موجود ہے, اور اگر آپ چاہیں تو ابھی بھی اسے یوز کر کے بہت سارا انفارمیشن لے سکتے ہیں. اب جب ہم وائر شارک یوز کرتے ہیں تو وائر شارک ہمیں ڈفرینٹ قسم کی ڈیٹیلز دیتا ہے پیکٹس کے بارے میں. اگین آئی پی ایڈریسز ہوتے ہیں ہوسٹ کے بارے میں, آپ اس کی انفارمیشن پروٹوکول وائز اسے آپ سارٹ کر سکتے ہیں, آپ لینتھ وائز اسے سارٹ کر سکتے ہیں, اس کے آرٹس کیا ہیں, آل یہ جتنی بھی ریلیٹڈ انفارمیشن ہے یہ ساری آپ کو اس کے اندر مل جاتی ہے. اب اس کے بعد ہمارے پاس آتے ہیں جی لینکس کمانڈس. اب whether you like it or not, لیکن اگر آپ انفارمیشن سیکیورٹی فیلڈ کے اندر آنا چاہتے ہیں تو آپ کو لینکس کے بارے میں تھوڑی انفارمیشن ہونا لازمی ہے. ریکوائرڈ نہیں ہے کہ آپ کو لینکس آتا ہو, لیکن اگر آپ وہ سیکھ لیں گے تو آپ اور انجوائے کریں گے اس فیلڈ کو. اب لینکس کے اندر کافی ہمارے پاس لینکس بیسڈ آپریٹنگ سسٹمز آتے ہیں, جس کے اندر کیلی لینکس ہے, منٹ ہے, پھر ڈیبین ہے, یوبنٹو ہے, سوسی لینکس ہے, ڈفرینٹ لینکس کے پلیٹ فارمز آتے ہیں جسے سمجھنے کے لیے یا انہیں آپ لرن کرنے کے لیے کسی بھی ویب سائٹ کے اوپر جا سکتے ہیں جو کہ آپ کو بیسک چیزیں بتا دیں گے. اب ایز فار ایز دی سرٹیفیکیشن از کنسرن, ہم نے صرف کچھ چیزیں اس میں سے نکالی ہیں جو کہ آپ کو ایک سرٹیفیکیشن کے پراسپیکٹو سے پتہ ہونی چاہیے. جیسے کہ پہلی کمانڈ ہمارے پاس آتی ہے یہ سوڈو. there are 2 ways to use Linux as administrator. آپ سوئچ کر سکتے ہیں سپر یوزر پہ جو کہ روٹ ہوتا ہے ود su کمانڈ, یا پھر آپ سوڈو یوز کر سکتے ہیں. اب یہ پاسبل نہیں ہے کہ سوڈو کوئی بھی لکھے گا اور اسے ایکسیس مل جائے گی. اس اکاؤنٹ کو پہلے ہمیں انیبل کرنا پڑے گا کہ اسے پریولیجز ہیں کہ یہ یوز کر کے اس کی ایڈمن پریولیجز لے سکتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس لینکس شیل آتا ہے. اٹ ریسیوز دا کمانڈس فرام دی یوزر اینڈ پاسز اٹ ٹو دی آپریٹنگ سسٹم ٹو پروسیس اٹ. لینکس یوزز ٹرمینل کمانڈس, جیسے کہ میں نے بتایا کہ اس کی ٹرمینل ونڈو ہوتی ہے جسے ہم ونڈوز میں کمانڈ پرومپٹ یا کمانڈ لائن انٹرفیس بھی کہتے ہیں. اس کے اندر جو آپ کو چیزیں بیسیکلی پتہ ہونی چاہیے وہ کلیئر ہے, ہسٹری یا کل اور ایگزٹ. کلیئر کیا کرتا ہے, یہ کلیئر کر دیتا ہے آپ کی ٹرمینل ونڈو کو کہ جو بھی آپ کمانڈز لکھ رہے تھے اسے یہ کلیئر کر دے گا. ہسٹری کیا کرتا ہے کہ اس سے پہلے آپ نے جو بھی کمانڈز یوز کی ہیں اس کے بارے میں یہ آپ کو انفارمیشن دے دے گا. کل کیا کرتا ہے, ٹرمینیٹ کر دیتا ہے جو بھی پروسیس آپ کمانڈ لائن کے اوپر رن کر رہے ہیں. ایگزٹ کمانڈ لائن ول کلوز دی ٹرمینل ونڈو, اٹ وڈ اینڈ دی ایگزیکیوشن آف اے شیل اسکرپٹ اینڈ لاگ یو آؤٹ آف این SSH ریموٹ سیشن. جو بھی آپ رن کر رہے ہیں اس سے بھی آپ کو آؤٹ کر دے گا. اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ کمانڈ ہے مینیپولیشن کمانڈ جسے ہم کہتے ہیں, جس کے اندر ہمارے پاس کیٹ آ جاتا ہے, chmod آ جاتا ہے, grep آ جاتا ہے, اور ہیڈ ہے, لاگر ہے اور ٹیل ہے. ہیڈ اور ٹیل کی سیم ڈسکرپشن ہے آلموسٹ. کیٹ کیا کرتا ہے, جسے ہم کنکیٹینیشن بھی کہتے ہیں, اٹ لسٹ دی کانٹینٹس آف دا فائلس ٹو دی ٹرمینل ونڈو, کہ اس کے اندر کون سی فائلز ہیں کسی فولڈر کے اندر, وہ ساری انفارمیشن یہاں پہ آ جائے گی. chmod جو ہے یہ پرمیشنز فلیگ کرتا ہے فار فائلز اینڈ فولڈرز, کہ اس کے اوپر آپ کو رائٹ پرمیشن ہے کہ نہیں, ریڈ رائٹ, ان کی جتنی بھی انفارمیشن ہے یہ آپ کو وہاں پہ سیٹ کر دیتا ہے.
grep کیا کرتا ہے؟ یہ ایک یوٹیلیٹی ہے جو سرچ کرتا ہے فار لائنز وچ کنٹین اے سرچ پیٹرن. فار ایگزامپل آپ کو یہ ایک ورڈ سرچ کرنا چاہ رہے ہیں یا اس کا میچنگ ہوگا, اس کی انفارمیشن آ جائے گی. ہیڈ کمانڈ کیا کرتی ہے؟ اٹ گیوز یو لسٹنگ آف دا فرسٹ 10 لائنز آف اے فائل. لاگر کیا کرتا ہے؟ یہ کمانڈ ہے جو کہ ہم یوز کرتے ہیں ٹو میک انٹریز ان دا سسٹم لاگ. ٹیل کمانڈ گیوز اس اے لسٹنگ آف 10 لائنز آف دا فائلز. تو یہ ہمارا موڈیول تھا, موڈیول نمبر 4 کا پہلا سیشن تھا, جس کے بارے میں ہم نے لینکس کے بارے میں اور ایک آرگنائزیشن کیسے ایسس کرتی ہے اپنے سیکیورٹی کو, اسے ہم نے مینشن کیا ہے. دیٹس اٹ فار ٹوڈے. کائنڈلی سبسکرائب ٹو دا چینل. ہمارے 95% سے زیادہ جو ویورز ہیں وہ سبسکرائب نہیں ہیں. اٹ پلیز این امپورٹنٹ رول, ہمیں موٹیویشن ملتی ہے. سو کائنڈلی اف یو آر لائکنگ دا ویڈیوز, کائنڈلی سبسکرائب ٹو دا چینل, ہٹ دا نوٹیفیکیشن آئیکن اور کمنٹس لازمی دیا کریں تاکہ ہم اسے امپروو کر سکیں. اس کے جتنے بھی امپورٹنٹ کی ٹرمز ہیں وہ میں ڈسکرپشن کے اندر دے دوں گا. دیٹس اٹ فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ.